अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं सैयद आसिफ अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सही इस्लाम। मेरे सलाम का जवाब सिर्फ़ और सिर्फ वफ़ादार रसूल दे। ऐसा कहने का मकसद क्या है कि मेरे सलाम का जवाब सिर्फ़ और सिर्फ वफ़ादार रसूल दे, क्योंकि हुज़ूर अकरम नूर मुजस्सम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मेरी उम्मत में 72 गिरोह 73 गिरोह हो जाएंगे, 72 फ़िरके जहन्नम में जाएंगे। चाहे वो नमाज़ पढ़े, रोज़ा रखे, कुरान पढ़े, कलमा पढ़े, कुछ भी करे, 72 फ़िरके जहन्नम में जाएंगे। अगर कोई ये कहता है कि हर कलमा पढ़ने वाला जन्नत में जाएगा, तो ये कुरान के ख़िलाफ़ है। कुरान कहता है कि हर कलमा पढ़ने वाला मुसलमान नहीं हो सकता, क्योंकि मुनाफिक भी कलमा पढ़ के सुनाएंगे। उस ज़माने में मुनाफिक जो थे वो मुसलमान की शक्ल में थे, वो गुस्ताख़ रसूल थे और वो इबादतें बहुत करते थे। वो हर ज़माने में होगा। 73 फ़िरके जो होंगे वो 72 मुनाफिकीन होंगे जो अल्लाह अल्लाह करेंगे, अल्लाह की इबादतें करेंगे, लेकिन वो हुजूर की गुस्ताखियाँ करेंगे। ठीक है, तो मेरे सलाम का जवाब सिर्फ़ और सिर्फ वफ़ादार रसूल दे। अब जैसा कि आज का मेरा टॉपिक है उस पर मैं आता हूँ। आज का मेरा टॉपिक है, आज के ज़माने में जैसे कि मुनाज़रों का दौर चल रहा है। मैं मालेगांव शहर का ही हूँ। मालेगांव शहर में भी एक मुनाजरे की हवा भी उठी है और आए दिन मुनाजरे जहाँ नहीं तहाँ वहाँ मुनाजरे हो रहे हैं, डिबेट हो रही है। तो 100 साल में एक मरतबा ये दौर आता ही है। मुनाजरे कोई बुरी चीज़ नहीं है। मुनाजरा यानी मंजर आम पर लाना, यानी एक दूसरे के ख़िलाफ़ कोई कुछ अगर बोल रहा है तो अपनी बात को सच साबित करने के लिए दोनों फरीकैन यानी दोनों फ़िरके के लोग सामने बैठें और उसकी इस्लाह करें। इसका ये मतलब नहीं है मुनाजरे का कि उसको हराना है या उसको बेइज्जत करना है या उसे मारना है या उसकी हार पर खुश होना है, ऐसा नहीं है। मुनाजरे का मतलब ये है उम्मत की इस्लाह करना, अगर कुछ अकीदे में ख़राबी आ गई तो उसको दुरुस्त करना। ठीक है, बड़े उल्मा इसको बड़ी शांति से और बड़े शौक़ से करते हैं और ये हुज़ूर अलैहिस्सलाम की और अहले उम्मत की ये जो सुन्नत रही है, यहाँ तक कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुबालहा तक किया। मुनाजरा तो छोड़ो, मुबायले तक किया आपने। यानी कि मुनाजरा जो होता है वो डिबेट होती है, सच और गलत का जो फ़ैसला उसमें होता है, लेकिन मुबाला वो जो होता है जिसमें अगर दोनों फरीकैन अगर एक दूसरे की बात से हल नहीं निकाल पा रहे हैं तो वो फिर आग में कूदने का चैलेंज करते हैं, जो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर चुके। ठीक है, उम्मत की खैरख्वाही के लिए मुनाजरे ज़रूरी है और ये एक अच्छी चीज़ है, इससे पीछा ना छुड़ाएं। अच्छा, तो टॉपिक पे आता हूँ कि अभी मुनाजरों का जो दौर चल रहा है और मालेगांव शहर में अभी सैयद अमीनुल कादरी साहब को किसी ने, मौलाना हसनैन नुमानी साहब ने मुनाजरे का चैलेंज किया है और अमीनुल कादरी साहब ये बोल रहे हैं कि मैंने आपकी गुस्ताखी की जो इबारतें पढ़ी हैं वो आपकी किताबों में लिखी हुई मैं पढ़ा हूँ। ठीक है, और मैं डिबेट नहीं करूँगा। वो ये बोल रहे हैं कि मैं जो है ख़ास हमारे जो बड़े उलमा होते हैं उनको लाऊँगा, और हसनैन नुमानी साहब ये कह रहे हैं कि नहीं, आपने ये बयान किया है तो आप ही डिबेट करेंगे, क्योंकि हसनैन नुमानी साहब जो हैं वो देवबंद के बड़े आलिम हैं, लगभग आज के जो है वो बड़े स्कॉलर हैं मालेगांव शहर के, क्योंकि वही आगे आ रहे हैं, उनसे आगे कोई नहीं आ रहा है। इसलिए समझ में आता है कि ये बड़े हैं और ये अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ कि आलिम की डिग्री भी रखते हैं। अगरचे ये आलिम हैं तो फिर मेरी नज़र में कि इनसे बड़ा जाहिल ही कोई नहीं है। क्यों? क्योंकि एक आलिम को पता होता है कि मुनाजरे की शरायत, मुनाजरे के उसूल क्या होते हैं, किससे मुनाजरा किया जाता है और मुनाजरे का तरीका क्या होता है। मुनाजरा करने के लिए सबसे पहली शर्त ये होती है कि जो हमारे सामने का मुनाजरे वाला है जिससे हम मुनाजरा करना चाहते हैं वो हमारे इल्म के हम पल्ला हो। दोनों मुनाजरे करने वाले बराबरी का इल्म, यानी अगर ये आलिम है तो वो भी आलिम हो, ये मुबल्लिग है तो वो भी मुबल्लिग हो, ये तरीका है। तो मुनाजरा आलिम बतौर आलिम होता है, ना कि ये कि एक चौथी क्लास का बच्चा और एक 10वीं क्लास का बच्चा, ऐसे मुनाजरा नहीं होता है। ठीक है, और अगर हाँ, हसनैन नुमानी साहब, मैं ख़ुद सुन्नी हनफी बरेलवी हूँ, अगर आपको अपने मसलक का, देवबंदी धर्म का दिफा करना है, अपने आप को सच साबित करना है कि हम गलत नहीं हैं, तो अमीनुल कादरी साहब जो बोल रहे हैं कि मैं दूसरे बड़े उलमा को लाता हूँ आपके सामने बैठा था, तो आप उससे भाग क्यों रहे हैं और डर क्यों रहे हैं आप?
جبکہ آپ یہ بول رہے ہو کہ امین القادری صاحب ڈر رہے ہیں، تو وہ تو آپ کے ہم پلہ ہی نہیں ہے، مناظرے کے اصول کے خلاف ہے، وہ تو علمی حیثیت سے آپ کے ہم پلہ نہیں ہے۔ ہاں آپ نے آپ کی کتابوں میں جو لکھا ہے وہ اگر کوئی پڑھے اور بیان کرے، جیسے کہ آپ نے اپنی کتابوں میں یہ لکھا ہوا ہے کہ حضور کا خیال نماز میں آنا گدھے سے بھی برا ہے، جبکہ حضور پر درود پڑھے بغیر نماز نہیں ہوتی۔ خیر یہ تو میں ڈیبیٹ نہیں کر رہا ہوں، جیسے کہ آپ کی کتابوں میں یہ لکھا ہے اور کوئی پڑھ کے بیان کرے تو آپ اس کے گلے پڑ جاؤ گے۔ اگر آپ کی جماعت اتنی حق ہے، آپ اتنے سچے اور اچھے ہو تو آپ ڈرے نا، میں یہ طنزیہ الفاظ نہیں بول رہا ہوں، ڈرے نا یعنی آپ یہ کہیں امین القادری صاحب سے کہ آپ کسی بھی علماء کو لے کر آئیے، پوری دنیا میں جو حق ہوتا ہے نا وہ کسی سے نہیں ڈرتا، وہ یہ کہتا ہے کہ لاؤ کس کو لے آنا ہے، ہم ہمارے مسلک کا دفاع کریں گے، ہمارے دھرم کا ہم سچائی ثابت کریں گے۔ آپ تو یہ کہہ رہے ہو کہ نہیں میں تم سے ہی بات کروں گا، کیوں بھائی؟ ابھی جس نے لکھا تھا وہ اشرف علی تھانوی، الیاس احمد، جو تمہارے جو چاروں اکابر ہیں انہوں نے لکھا تھا، تو کیا ان کے سامنے ہم نے بیٹھنا ڈیبیٹ کرنے؟ جنہوں نے لکھا ہے گند تو انہوں نے پھیلائی ہے، جنہوں نے لکھا ہے وہ کتاب، یہ تو پڑھ کے صرف سنا رہے ہیں۔ آپ یہ کہہ رہے ہو کہ امین القادری نے گند پھیلائی ہے، معاذ اللہ، آپ ان کو گند پھیلائی کہہ رہے ہیں، جو حضور کی شان میں گستاخیاں کر رہے ہیں، جو یہ لکھ رہے ہیں تمہارے اکابر کہ حضور کا علم گدھے، پاگل، بچے اور جانوروں کی طرح ہے، حضور کا علم ایسا لکھ رہے ہو تم۔ کوئی تمہارے باپ کو اگر یہ بولے کہ تمہارے باپ کا علم پاگل کی طرح ہے، گدھے کی طرح ہے، تو آپ کو برداشت ہوگا؟ کسی کو نہیں برداشت ہوگا۔ یہ چیزیں حضور کے بارے میں آپ کی کتابوں میں لکھی ہوئی ہیں، تو یہ پڑھنے والے پر آپ بھیر ہو رہے ہو، غصہ کر رہے ہو، ایسا نہیں ہے۔ آپ اپنے مسلک کا دفاع کریں، اور امین القادری کو یہ بولیں کہ کوئی بھی ہو، پوری دنیا کے سنی عالم آئے، ہم دفاع کرتے ہیں، آپ اس بات سے پیچھا چھڑا رہے ہو کہ نہیں میں آپ کو ہی پکڑوں گا، آپ سے ہی بات کروں گا۔ تم نے بیان کیوں کیا؟ کوئی یہ کہے کہ تم نے پھر لکھا کیوں؟ تم نے لکھا کیوں؟ تم لکھ رہے ہو تو کوئی پڑھے گا تو بیان کرے گا بھائی۔ تم کو دفاع کرنا ہے، تمہارا دھرم اچھا ہے، سچا ہے، یہ آج کا مسئلہ نہیں ہے، سمجھے؟ یہ جو کتاب ہے جس کے اوپر یہ بوال اٹھا ہے اسام الحرمین، یہ کئی زمانے سے چلا آ رہا ہے، آج تک اس کی کوئی دفاع نہیں کر پایا دیوبندی، سمجھے؟ اور یہ امین القادری نے پہلی مرتبہ نہیں اٹھایا یہ بات کو، سنیت میں یا پوری دنیا میں کئی دن سے اس بات کا ڈنکا بجا چلا آ رہا ہے، کوئی دفاع نہیں کر سکا، اور اعلیٰ حضرت نے یہ فتویٰ نہیں لگایا دیوبندیوں پہ کیا دیوبندی کافر ہے۔ اعلیٰ حضرت نے ان کی کفریہ عبارتیں سعودی عرب بھیجی اس زمانے میں، یہ بات آپ نوٹ کر لیں، سعودی عرب بھیجی اعلیٰ حضرت نے کہ یہ ایسا عقیدہ رکھنا کفر ہے یا نہیں۔ اس زمانے کے سعودی عرب کے لوگوں نے یہ لکھ کر بھیجا کہ ہاں ایسا عقیدہ رکھنے والے کافر ہیں، ان کے پیچھے نماز نہیں ہوگی، ٹھیک ہے؟ تو وہاں سے کفر کا تمہارے اوپر فتویٰ آیا، جس کو تم بولتے ہو کہ عید میلاد النبی کے تعلق سے کہ دین وہاں سے پہلا وہ نہیں مناتے تو ہم کیوں منائیں، تو تمہارے لیے وہ معتبر ہے، اور وہ تمہارے پچھواڑے میں لات مار رہے ہیں، مطلب جیسے کہ آپ کو یہ بول رہے ہیں کہ آپ کے پیچھے نماز نہیں ہوگی، کفر کا فتویٰ لگ گیا پوری دیوبند جماعت پہ۔ تو اعلیٰ حضرت نے تو فتویٰ نہیں لگایا۔ رہی بات گنڈے بولنے کی، بڑا ایشو یہی ہے، آخری بات بول کے ختم کر رہا ہوں، سب سے بڑا ایشو یہ ہے کہ چار دیوبند کے جو اکابر ہیں جنہوں نے دیوبند دھرم کی جماعت کی بنیاد رکھی ہے، ضرورت نہیں تھی، سب سنی تھے پہلے، ضرورت کیا تھی دیوبندی دھرم مسلک بنانے کی، لیکن کوئی بات نہیں، آپ نے بنایا، آپ نے کفری عقیدے لکھے، تو ضروری نہیں ہے نا کہ تم حضور کی شان میں گستاخیاں کرو، اپنا الگ دھرم بنا سکتے ہو، جیسے سنیوں میں کئی پگڑی والے الگ الگ، الیاس ستاری صاحب ہیں وغیرہ وغیرہ، سب الگ الگ ہو گئے بہت سارے، لیکن گستاخیاں تو نہیں کرتے نا، اس میں جھگڑے نہیں ہوتے آپس میں۔ لڑائی ہونے کا سبب یہ رہتا ہے کہ حضور کی گستاخی نہیں چاہیے، کیونکہ اس سے ایمان سے باہر ہو جاتا ہے بندہ، پھر عبادت، نماز، حج، زکوٰۃ کچھ کام نہیں آتا۔ اب امین القادری صاحب نے آپ کے چار اکابروں کو گنڈا کہا، کیوں کہا؟ یہی جواب لینے جا رہے ہو آپ ان سے کہ گنڈا کیسے کہا؟ تو بھائی گنڈا اس کو ہی نہیں کہتے ہیں جو مار دھاڑ کرے یا کسی کو چوری چماری کرے اور لڑکی بازی کرے، نہیں، گنڈا اس کو بھی کہا جائے گا جس نے حضور کو گالیاں دی۔ گالیاں ماں بہن کی گالیوں کو ہی گالی نہیں کہا جاتا، حضور کی شان میں کچھ برا بولنے کو بھی گالی کہتے ہیں، اس بات کا علم حاصل کریں آپ، بڑے محدث محققوں کے پاس جائیں، کیا حضور کی شان میں گستاخی کرنا گالی ہے یا نہیں، کسی سے بھی آپ پوچھیں،
تو حضور کی شان میں اگر جو گستاخی کرتا ہے تو اسے گالی باز گنڈا ہی کہا جاتا ہے، کیونکہ گنڈا ہی ہوگا نا جو حضور کو گالی دے گا۔ ضروری تھوڑی ہے کہ حضور سے لڑ بیٹھے تب وہ گنڈا ثابت ہوگا۔ جس نے حضور کو آج کے زمانے میں بھی گالی دی نا بھائی، تو ہم اس کو گنڈا ہی کہیں گے۔ تو گالی حضور کو اس طریقے سے نہیں دی گئی ماں بہن پہ سے، حضور کی شان میں ایسی ایسی گستاخیاں کی گئی ہیں کہ جس کو ہم گالی کہتے ہیں اور پوری امت گالی کہتی ہے۔ تو گالی دینے والا گنڈا ہی ہوتا ہے۔ اگر آپ کو برا لگ رہا ہے تو اتنی عبارتیں جو ہیں اس کا دفاع کریے، اگر وہ غلط ہے تو توبہ کریے اور عبارتیں نکالیے۔ سنی دیوبندیوں کا ہمیشہ کے لیے جھگڑا ہی ختم ہو جائے گا۔ کوئی نہیں چاہتا ہے کہ آپس میں لڑے، ہر کوئی بھلائی چاہتا ہے بھائی۔ امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آگے زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کریں اور پورا اس کو جو ہے آپ سنیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔